ایک چیز مجھے سوچنے پہ مجبور کر رہی تھی کہ یہاں یہ مسلک تو پاکستان کے اندر اہل حدیثوں کا ہے، جو بیت اللہ میں میں دیکھ رہا ہوں، نماز کا طریقہ دیکھ رہا ہوں، رفع یدین کا طریقہ دیکھ رہا ہوں، آمین بالجہر کا طریقہ دیکھ رہا ہوں، اور تمام کے تمام چیزیں جو اللہ کے گھر کے اندر میں دیکھ رہا ہوں پاکستان میں تو اہل حدیثوں کا ہے، اور بہت ہی غلط نظریہ ہم لوگ رکھتے تھے اہل حدیثوں کے بارے میں، کبھی سنا بھی نہیں تھا اہل حدیثوں کو، دیوبندیوں کو پھر سن لیتے تھے، کیوں کہتے تھے کوئی بات نہیں ہے، وہ بھی انفی ہیں ہم بھی انفی ہیں، سہم سہم ہے سہم سے شرک در شرک ہے، کوئی بات نہیں سن لیتے تھے، اہل حدیثوں کو کبھی نہیں سنا تھا، کبھی گئے ہی نہیں تھے، لیکن یہ بات ہمارے سامنے اکثر رہتی تھی کہ یہ طریقے اہل حدیثوں کے ہیں۔ پھر جب ہم مدینہ پہنچے، مکہ سے مدینہ کے اندر دیکھا، ساری زندگی کی یہ حسرت رہی ہے اور پڑھتے رہے تھے، دکھا دے مدینہ، دکھا دے مدینہ، وہ کیسی بستی ہے جہاں ہر وقت تیری رحمت برستی ہے۔ جب مدینے پہنچے، مدینے کو دیکھا، اور پھر کملی والے کے روزے پہ حاضری دی، حاضری جب دی تب بھی پتہ چلا کہ یہاں بھی تو وہی طریقہ ہو رہا ہے جو پاکستان کے اہل حدیثوں کا ہے، ہمیں کچھ کرنے نہیں دیا جا رہا تھا، میں نعت پڑھنے کے لیے کھڑا ہوا، مجھے وہاں پہ سیکورٹی والے نے روک دیا، کہتا ہے مولوی صاحب نہیں پاکستان، ایران میں نے کہا پاکستان، کہتا ہے پاکستان بریلوی دیوبندی، میں نے کہا بریلوی، کہتا ہے ہاں پاکستان بریلوی دیوبندی، کل مشرک۔ ناراض نہ ہونا میری بات سے، اگر کوئی دوست بیٹھا ہو، وہ بات کر رہا ہوں اللہ کے گھر میں ممبر رسول اور بیٹھ کر جو مجھ پر بیتی ہے۔ اس نے کہا کہ پاکستان بریلوی دیوبندی کل مشرک، میں نے کہا موائد کہتا موائد اہل حدیث پاکستان۔ اس نے ایک فکر دے دی مجھے نبی علیہ السلام کے روزے پر، میں سوچنے پہ مجبور ہو گیا کہ اس مسلک کو سٹڈی تو کروں، دیکھوں تو صحیح یہ مسلک ہے کیا، یہ لوگ کہتے کیا ہیں، دور تو ہم ان سے بہت ہیں لیکن دیکھ تو لیں۔ پہلے تو ہمارے دماغ کے اندر یہ بات ڈال دی گئی تھی کہ ان کی بات کو سننا ہی نہیں، کیوں یہ کہتے تھے ہمارے قابر تو ہمیں یہی پڑھاتے آئے ہیں کہ باقی سب کو سن لینا، اہل حدیثوں کو نہ سننا۔ اور پھر جب میں آج سے ہم واپس آئے، آج سے واپس آنے کے بعد پاکستان کے اندر، تو میرا ایک دوست ہے پٹھان، اہل حدیث ہے، میرے پاس کبھی کبھی آتا ہے، لیکن میں دیکھتا ہوں کہ پڑھے لکھے لوگوں سے زیادہ وہ بہتر ہے، کہ اس کو میں نے صرف اتنی بات کی، میں نے کہا یار وہاں مکہ مدینہ میں تو سارا تیرا مسلک میں نے دیکھا ہے، تیرے مسلک کے لوگ ہیں۔ وہ کہتا ہے کہ آپ بڑے پیر ہیں، ہماری بات کو کب سنتے ہیں، اگر میرے ساتھ تم چلے جاؤ، ابھی مناظرہ ہو رہا ہے، کل مناظرہ ہونا ہے اسلام آباد کے اندر، تو وہاں پہ تمہیں پتا چلے گا کہ تمہارا مسلک کیا ہے، ہمارا مسلک کیا ہے۔ کون آ رہا ہے؟ طالب الرحمان شاہ صاحب آ رہے ہیں، آپ سب لوگ جانتے ہوں گے پروفیسر طالب الرحمان شاہ صاحب، مسلک کے حق مسلک کے اہل حدیث کے بہت بڑا سرمایہ ہیں، وہ آ رہے ہیں، اور ساتھ انیب قریشی صاحب کا مناظرہ تھا۔ مناظرہ دو باتوں پہ تھا، مناظرہ ان دو باتوں پہ تھا، ہم نے یہ کہنا تھا، ہمارا یہ کہنا تھا کہ مسلک اہل حدیث گستاخ مذہب ہے، اور مسلک اہل حدیث کی یہ ثابت کرنا تھا کہ بریلوی عقیدہ کفریہ شرکیہ ہے۔ اور پھر رات 9 بجے مناظرہ شروع، صبح کے 5:30 بجے تک پوری رات مناظرہ، 7 سیڑھی ہیں۔ اس میں جو بات سامنے تھی، اس کے اندر جو پہلو سب سے پہلے سامنے آیا، علماء اہل حدیث نے یہ بات کی کہ جی آپ کی فلاں فلاں کتاب کے اندر یہ یہ عبارات موجود ہیں جو کفریہ شرکیاں ہیں، اور میں 44 سال بریلوی رہتے ہوئے بھی میں نے ان باتوں پر غور نہیں کیا تھا۔ کیوں؟ اس لیے کہ ہم تو دیوانہ وار عقیدت میں تھے،
نقص تلاش ہی نہیں کرتے تھے، سوچ بھی نہیں سکتے تھے. کیوں؟ ہمارے ذہن کے اندر یہ بات ایسی ڈال دی گئی تھی کہ سوچو گے تو گستاخ ہو جاؤ گے. وہ چاند بارات میں آپ کے سامنے پڑھتا ہوں جو کہ اس مناظرے میں تھی. پروفیسر طالب الرحمان شاہ صاحب نے کہا کہ لکھا ہے ایک صوفیاء بزرگ گزرے ہیں بریلوی کے، سب کے نہیں، محمد یارگڑی، محمد یارگڑی، اور وہ اپنی کتاب کے اندر دیوان محمدی کے اندر یہ لکھتے ہیں، گر محمد نے محمد کو خدا مان لیا پھر تو سمجھو کہ مسلمان ہے دغاباز نہیں. محمد یارگڑی نے یہ بات لکھی کہ اگر محمد، محمد سے مراد محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو محمد یارگڑی نے خدا مان لیا اب تو سمجھو مسلمان ہے دغاباز. میں نے یہ شعر اور پھر میں نے جب سے اس کے اوپر کیا اور پھر آگے اسی کتاب کے اندر صفحہ نمبر 135 پر لکھا کہ خدا کی پاک صورت کو محمد میر کہتے ہیں، خدا کی پاک صورت کو محمد میر کہتے ہیں، محمد بے قدورت کو خدایا پیر کہتے ہیں. عہد اللہ احمد محمد رسول اللہ، عہد احمد میں فرق نہیں محمد، اشاک یار رکھتے ہیں ایمان نئے نئے، عہد احمد ہے. لیکن میم کے پردے میں آیا پین کر یا کا پردہ مٹھن کی گلیوں میں. جب ان اشعار کو سامنے لایا گیا، ایسے اور بھی ہیں نقل کفر، کفر نہ باشد، بے شمار ہیں، پنجابی کے بھی ہیں. اس پر پھر ہم نے غور کیا کہ جو کلام ایسے صوفیاء کا ہم پڑھتے پڑھاتے آئے ہیں اور اس کو ہم نے عشق بنا رکھا ہے، یہ تو سریتن کفر ہے. اور پھر ایک اور بات اسی کتاب کے اندر لکھی ہے کہ معین الدین چشتی، سب لوگ جانتے ہیں، ان کے پاس ایک مرید آیا اور مرید نے آ کر کے کہا کہ مجھے بیعت کر لو، مجھے اپنا مرید بنا لو. معین الدین چشتی نے کہا کہ میں تجھے اپنا مرید بناتا ہوں، پڑھو لا الہ الا اللہ چشتی رسول اللہ. جس کے اندر صاف صاف اس نے اپنا کلمہ پڑھاتے ہوئے جب یہ بات کی، ہم تو عقیدت سے اسے مانتے چلے آئے، ہمیں تو پتا بھی نہیں تھا. جب ایسی باتیں آئیں میرے سامنے، میرا دل کانپ اٹھا، میرے دل کے اندر ایک تڑپ اٹھی، میرے دماغ نے کروٹ لیا اور میں نے پھر فیصلہ کیا کہ نہیں، افضل قادری، جو تو نے مکے کے اندر اور مدینہ پاک کے اندر نبی کے روزہ پہ جو عقیدہ دیکھا ہے وہ عقیدہ اہل حدیث کا ہے اور یہی سچا عقیدہ ہے، اس کو فوراً قبول کر لے، کہیں ایسا نہ ہو کہ تیری روح پرواز کر جائے. یہ میرے اسباب تھے اہل حدیث ہونے کے. اور پھر وہاں سے ہم چلے مسجد صفحہ میں آئے، مسجد صفحہ میں آ کر کے میں نے عقیدہ حق کو قبول کر لیا، لیکن میں نے ریکویسٹ کی کہ ابھی میرے اس عقیدہ حق کو شو نہیں کرنا، میں نے اپنے جامعہ میں جانا ہے، میرے پاس 300 کے قریب بچیاں پڑھتی ہیں، میں نے ان کی زندگی کا، ان کی آخرت کا فیصلہ کرنا ہے. میں اپنے جامعہ میں آیا، میں نے بچیوں کو سیڑھیاں لے کر کے میں نے وہاں جامعہ کے اندر لگائیں اور بچیوں کو ایک دفعہ دکھائیں تو انہوں نے کہا جی بات تو سچی ہے، پوری سیڑھیوں کے اندر ہم نے اس چیز کو اخذ کیا ہے کہ عقیدہ حق ہے تو عقیدہ اہل حدیث ہے، لیکن ہم چھوڑ نہیں سکتے. کسی نے کہا کہ ہمارے ماں باپ کا مسئلہ ہے، کسی نے کہا ہمارے گھر کا مسئلہ ہے. بہرحال دوبارہ پھر دیکھیں، تین بار، چار بار، پانچ دن تک ہم اس کے اوپر سرچ کرتے رہے، پانچ دن تک. اللہ کی رحمت سے پانچ دن کے بعد میں نے وہاں پہ بیٹھ کر کہا کہ آج فیصلہ کرنا ہے
کہتے ہیں کہ قادری صاحب آپ کا کیا خیال ہے, بچیوں نے کوئسچن کیا, میں نے کہا کہ میں عقیدہ حق کو قبول کر چکا ہوں, جس پر 265 بچیوں نے عقیدہ اہل حدیث کو قبول کیا. کچھ بچیاں جنہوں نے فیصلے کو تاخیر میں رکھ دیا اپنے گھر میں مشاورت کے لیے, وہ اہل حدیث نہیں ہوئی, پھر واپس نہیں آئیں, چونکہ وہ بڑے بڑے گمبھیر قسم کے ایسے گرانوں کی بچیاں تھیں, کوئی پیر ہیں, کوئی کیا ہیں, کوئی تعویذ فروش ہیں, کوئی گدی نشین ہیں, پتہ نہیں کوئی کیا کیا ہیں, تو انہوں نے ان کو روک لیا. لیکن اللہ کی رحمت سے, اللہ کے فضل سے, اکثر جگہوں پہ کہتے ہیں کہ جی وہ 265 بچیوں کے والدین کا کیا ہوا, میں نے کہا کہ ان کے گرانے بھی اہل حدیث ہوئے ہیں, اور اب وہ بات بھی نہیں رہی اللہ کی رحمت سے کہ کئی جگہوں پہ جہاں جہاں میں نے گفتگو کی اللہ کی رحمت سے وہاں پہ یہ اثر ہوا کہ کچھ لوگوں نے وہاں بھی عقیدہ اہل حدیث کو قبول کیا.